الله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي الأمي القاسم لما سبق والفاتح لمن غلق المعلن الحق بالحق بالقاسم أهل بيت الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتاب الحكيم فلا أقسم بمواقع النجوم وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون یہاں کی تقریروں کے لیے جس عنوان کا اعلان کیا گیا ہے وہ یقیناً آپ سب کے حافظے میں محفوظ ہے. صرف دوبارہ اس لیے اس کو دہرایا جاتا ہے کہ سلسلہ کلام سے متصل رہے. قرآن معجزہ ہے. اس عنوان پر یہاں کی پانچ تقریروں کے لیے مباحث کو تیار کیا گیا ہے. قرآن معجزہ ہے. میں سمجھتا ہوں یہ ایک ایسا عنوان ہے کہ اگر اس کو پڑھے لکھے مسلمان محفوظ رکھنا چاہیں تو ان کو اس ممبر سے کافی ہدایات مل سکتی ہیں اور ایک ایسا ہمگیر مسئلہ ہے ملت اسلامیہ کے لیے کہ ان تمام دلائل و براہین کو سامنے رکھنا چاہیے کہ جو قرآن کے معجزہ ہونے کے سلسلے میں زیر بحث آ رہی ہیں. میں نے سورہ واقعہ کی ایک آیت کی تلاوت کی. سورہ واقعہ قرآن مجید کا 56 سورہ ہے. 55 سورہ سورہ رحمان ہے, 56 سورہ سورہ واقعہ ہے اور 57 سورہ سورہ حدید ہے. یہ سورہ واقعہ کی آیت ہے. سورہ واقعہ کی تلاوت کا بڑا ثواب ہے. برحال اس آیت کا ترجمہ یہ ہے کہ قسم کھاتے ہیں ہم مواقع نجوم کی, اور اگر تم کو علم ہو تو یہ قسم عظیم ہے. مواقع نجوم کی قسم, ستاروں کے وارد ہونے کے مقامات کی قسم, ستاروں کی سیرگاہوں کی قسم, ستاروں کی گزرگاہوں کی قسم, اگر دنیا کو علم ہو تو یہ قسم بہت عظیم ہے. اور یہ قرآن کریم کتاب مکنون میں ہے, اس کو کوئی مس نہیں کر سکتا مگر ہی کہ وہ مطہر ہو. یہ آیت کا ترجمہ ہے. اس سلسلے میں کہ قرآن معجزہ ہے, پہلا جملہ جو آپ کو یاد رکھنا چاہیے اس درسگاہ میں وہ یہ ہے کہ
چند مسائل ہیں اسلام میں کہ جن مسائل پر سوا آل محمد کے کسی نے گفتگو نہیں کی. کسی نے گفتگو نہیں کی یعنی کسی کو یارائے گفتگو نہ تھا, کسی کو یارائے گفتگو نہ تھا. پہلے توحید, دوسرے قیامت, تیسرے قرآن. توحید, قیامت اور قرآن پر جو گفتگو آپ ائمہ اہل بیت سے سنیں گے وہ کسی اور سے ممکن نہیں ہے. اس لیے کہ توحید پر گفتگو کے لیے معرفت حق کی ضرورت ہے, قیامت پر گفتگو کے لیے ساعت سے قربت کی ضرورت ہے, اور قرآن پر گفتگو کرنے کے لیے اس معجزے سے اتنی نزدیکی کی ضرورت ہے کہ جیسے کوئی معجز نما معجزے کو سمجھائے. کوئی معجز نما جیسے معجزے کو سمجھائے تاکہ انسان کے ذہن میں آئے. میری تقریروں کے دوران مختلف مقامات پہ آپ سنیں گے, سب سے پہلے خطبہ اس پہ جناب فاطمہ کا ہے قرآن پہ. قرآن پر سب سے پہلا خطبہ سیدہ کا ہے 11 ہجری کا. اس کے بعد دوسرا خطبہ امیر المومنین کا ہے قرآن پہ. تیسرا خطبہ حسن مشتبہ کا ہے. چوتھا خطبہ حسین ابن علی کا ہے. اسی طرح سے ہر معصوم نے قرآن مجید پر کہیں نہ کہیں گفتگو فرمائی ہے اور اس کی حفاظت آج تک کی جا رہی ہے. اس گفتگو کو سننے کے بعد اور اس گفتگو کو ایک مرتبہ دیکھ لینے کے بعد یہ پتہ چلتا ہے کہ یہ گفتگو آج بھی عوام کی فکر سے باہر ہے. عوام اس کو سمجھ نہیں سکتے کہ قرآن کے متعلق کیا کہہ دیا گیا ان الفاظ میں کہ جن الفاظ کو خطبے کا ایک متن بنایا گیا. تو اس کو سمجھنے کے لیے بھی بڑی تفصیل کی ضرورت ہے, بڑی تمہید کی ضرورت ہے. میں آج ظاہر ہے جبکہ اس اہم موضوع پہ تقریر کو شروع کر رہا ہوں اور یہ جان رہا ہوں کہ میرے احباب ملے جلے عقائد کے ساتھ میری تقریر کو سن رہے ہیں, میرا فریضہ یہ ہے کہ میں چند بنیادی باتوں کو آج آپ کے والے کروں. قرآن رسول پڑھ پڑھ کر سناتے تھے, عربی میں تھا قرآن اور عربی میں ہے قرآن, اور پورے مکے, مدینے, یمن, یمامہ, بصرہ, موصل, بغداد, اس وقت کی عرب دنیا کی مادری زبان عربی تھی. مادری زبان جن کی عربی تھی ان کے لیے عربی میں قرآن آیا. تو اگر جاہل گوار عرب اس فصیح عربی کو نہ سمجھ سکے تو وہاں تو فصحا تھے, بلغا تھے, شعرا تھے, زمانے جاہلیت کے ادب کے جاننے والے تھے, عرب جاہلیت قدیم کے سبع معلقات کے پڑھنے والے تھے, ان کے لیے کیا ہو گیا تھا؟ وہی عربی تھی, وہی عربی تھی. مگر اس قرآن کو لا کر ایک مرتبہ سورہ بنی اسرائیل میں آواز دی, قل تم کہہ دو, لئن اجتمعت الانس والجن علی ان یاتوا بمثل ھذا القرآن لا یاتون بمثلہ ولو کان بعضہم لبعض ظہیرا, اگر سارے انس و جن مل کر جمع ہو جائے اور اس قرآن کے برابر کوئی قرآن لانے کی کوشش کرے تو کہہ دو ان سے کہ یہ ایک دوسرے کی مدد کرے اور کوئی کتاب لائیں نہ لا سکیں گے. ایک دعویٰ کیا, مادری زبان جس کی عربی تھی انہی کے پاس ایک کتاب آئی کہ جس کی زبان بھی عربی ہے, مگر کہا کہ آپ نہیں لا سکتے, نہیں لا سکتے. تو اب باتیں جو ہو رہی تھی قدمی مرتبت کی وہ سب عربوں سے تھی, اور قرآن کہتا ہے کہ اے حبیب وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُونَ إِلَيْكَ, لوگ تیری باتوں کو سن رہے ہیں, بہت سے ہیں, کان دھرے
سن رہے ہیں. وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُونَ إِلَيْهِ أَفَأَنْتَ تُسْمِعُ الصُّمَّ وَلَوْ كَانُوا لَا يَعْقِلُونَ. حبیب کیا بہروں کو سناؤ گے؟ یہ آیت کا کنسٹرکشن دیکھیے. تو جب گفتگو کرتا ہے تو لوگ سنتے ہیں, تو کیا تم بہروں کو سنانا چاہتے ہو جب وہ عقل سے کام نہیں لیتے؟ وَمِنْهُمْ مَنْ يَنْظُرُ إِلَيْهِ اور کچھ لوگ ہیں جو تیری طرف دیکھ رہے ہیں. افانتا تہدی الامیا کیا اندھوں کو راستہ بتلاؤ گے؟ ولو کانوا لا یبصرون جبکہ وہ بصارت سے کام نہیں لیتے. تو صرف سننا اور دیکھنا, صرف سننا اور دیکھنا قرآن کو سمجھنے کے لیے کافی نہیں ہے. رسول بولتے جائیں اور مسجد والے سنتے جائیں, رسول کو کوئی دیکھتا جائے اور رسول اس کے سامنے آیتوں کو پڑھتا جائے, تو بظاہر تو سمع و بصر ذرائع علم ہے, یعنی یا کان سے علم آتا ہے یا آنکھ سے علم آتا ہے, اور پھر یہ دونوں کا جمع کیا ہوا علم دل تک جاتا ہے اور دل تجزیہ کرتا ہے کہ کیا چیز قبول کرنے کے قابل ہے, کیا چیز رد کر دینے کے قابل ہے. قرآن مجید نے ارشاد فرمایا اخرجکم من بطون امہاتکم ولا تعلمون شیئا, جب تم شکم مادر سے پیدا ہوئے تم کو کوئی علم نہیں تھا. اخرجکم من بطون امہاتکم لا تعلمون شیئا, جب تم شکم مادر سے باہر آئے تم کو کوئی علم نہیں تھا. تو خدا نے کیا کیا؟ جعل لکم السمع والابصار والافئدہ لعلکم تشکرون. تو علم کے لیے کان دیے, آنکھیں دی, دل دیا تاکہ تم شکر گزار بنو. تو ذرائع علم میں پہلے کان ہے, پھر آنکھ ہے, پھر دل ہے. اور یہی وجہ ہے کہ ان السمع والبصر والفؤاد کل اولئک کان عنہ مسئولا, جب سوال کیا جائے گا پہلے کان سے پوچھا جائے گا, پھر آنکھ سے پوچھا جائے گا, پھر دل سے پوچھا جائے گا کہ یہ علم کیسے حاصل ہوا. تو ذریعہ علم اگرچہ کان ہے اور لوگ سن رہے ہیں, مگر اے رسول کیا بہروں کو سناؤ گے؟ میں اس کو کنسٹرکشن کو پھر سمجھانا چاہتا ہوں, یا آپ غور کریں. وَمِنْهُمْ مَنْ يَسْتَمِعُونَ إِلَيْكَ, کچھ لوگ ہیں جو تجھے سن رہے ہیں. پھر کیا ہوتا ہے؟ افانتا تس میں اس سما, کیا بہروں کو سناؤ گے؟ یہ سننا اور بہرا پن تو دیکھیے, کچھ لوگ سن رہے ہیں کیا بہروں کو سناؤ گے؟ کچھ لوگ تجھے دیکھ رہے ہیں کیا اندھوں کی ہدایت کرو گے؟ تو پتا چلا کہ سننا کسی کو سننا اس بات کا ضامن نہیں ہے کہ انسان بہرا نہیں ہے. کسی کو سننا اس بات کا ضامن نہیں ہے کہ انسان بہرا نہیں ہے, سنتے ہوئے بھی بہرا ہے, سنتے ہوئے بھی بہرا ہے. دیکھنا اس بات کا ضامن نہیں ہے کہ بصارت ہے, دیکھتے ہوئے بھی اندھا ہے. اس کے معنی کیا ہوئے؟ اس کے معنی یہ کہ سن رہا ہے مگر جو اللہ کا مقصد ہے اس کو نہیں سنتا ہے, دیکھ رہا ہے. جو مطلوب الہی ہے اس کو نہیں دیکھتا ہے. جو مطلوب الہی اور مقصد الہی کو نہ سنے نہ دیکھے وہ بہرا بھی ہے, اندھا بھی ہے. اگر یہ ابتدائی باتیں ذہن میں رہ جائیں کہ صرف آنکھوں کو کھول کے دیکھنا یا کان لگا کے سننا ذریعہ علم نہیں ہے, تو پتہ چلے گا کہ اتنی بڑی طاقت, قطمی مرتبت کو جو حاصل ہو چکی تھی ان کی زندگی میں, اس قوت کے ساتھ پیغمبر قرآن پڑھ رہے تھے اور ان کی مادری زبان میں پڑھ رہے تھے, اور یہ کہتے جاتے تھے کہ یہ معجزہ ہے, یہ معجزہ. تم اس طرح سے نہیں کہہ سکتے. کسی عرب نے نہ جب نہ اب اپنے سارے علم کے باوجود یہ دعویٰ کیا کہ یہ ہم سے ممکن ہے. میں ایک مسئلے کو اس وقت پیش کر رہا ہوں, وہ مسئلہ سیاسی نہیں ہے, پولیٹیکل نہیں ہے مسئلہ, مگر چونکہ میری تقریر سے بے انتہا متعلق ہے اس لیے اس کا جاننا آپ سب پہ ضروری ہے, خصوصاً نوجوان بچوں کے لیے. وہ یہ کہ قرآن نے چیلنج کیا تھا کہ اگر کوئی ہے ہمت تو لائے قرآن. تو یہ چیلنج فقط رسول کی زندگی کا نہیں ہے,
جب تک قرآن ہے چیلنج ہے، جب تک قرآن ہے چیلنج ہے. آج مصر میں عربی ادب اپنے کمال پر ہے، سب سے زیادہ عربی ادب اسرائیل میں ہے یہودیوں کے پاس، کہ یہودی قوم آج لیکزیکوگرافر ہے، یعنی عربی لغت کی لکھنے والی قوم یہودی ہے. عربی زبان کی لغتیں جتنی لکھی جا رہی ہیں اس وقت اسرائیل سے لکھی جا رہی ہیں، حیفا سے لکھی جا رہی ہیں، جیروسلم سے لکھی جا رہی ہیں، یعنی یہودی قوم اس وقت ادب عرب پہ کنٹرول کیے ہوئے. تو ایسے موقع پہ جبکہ قرآن کی کچھ 6236 آیتیں تو کل ہیں، تو بجائے اس کے کہ عالم عرب کو اسرائیل دھمکائے آلات جنگ سے، ذرا سی اتنی کوشش اس کے ادبا فصحا بلغا بیٹھ کے کرتے کہ قرآن کا ایک جواب دے کے مسلمانوں کے منہ پہ مار دیتے کہ دیکھو یہ تم معجزہ کہہ رہے تھے، ہم نے جواب دے دیا ہے. کہتے ہیں ہم نے جواب دے دیا. مگر آپ کو معلوم ہے اس تمام علوم لغوی کے بعد اور اس تمام عربی ادب کے بعد جب وہ کسی لفظ کے لیے استشہاد یعنی شہادت چاہتے ہیں کہ یہ لفظ کیسے استعمال ہوا، تو قرآن سے سند دیتے ہیں کہ قرآن میں یوں صرف ہوا، قرآن میں یوں صرف ہوا. تو اب آپ سمجھ گئے یہ بڑا آسان تھا عالم اسلام کو اس وقت نیچا دکھانے کے لیے کہ دنیا متفق ہو جاتی اور کہتی صاحب ہم قرآن کا جواب دیں گے. عربی ہی میں تو ہے نا، سورہ ہم سے لے کے شروع کرتے. خیر مگر ہوا، یہ ہوا اور اسرائیل نے تو نہیں کیا لیکن امریکہ نے کیا. اور امریکہ نے یہ کیا کہ ایک کتاب امریکہ سے شائع ہوئی جس کا نام رکھا گیا حسن الایجاز، یعنی اختصار کا کمال. انہوں نے پہلے سورہ حمد کا جواب دیا. سورہ حمد آپ سب کو یاد ہے اس لیے نہیں پڑھوں گا، مگر اب جواب پڑھوں گا جو امریکنز کی طرف سے جواب آیا. اس کے بعد اگر آپ غور کر سکیں تو آپ غور کریں کہ معجزے کا جواب کیا ہوا، اور اگر نہیں تو پھر اس کو بحث میں لے کر آئیں گے. جتنی دیر ہم یہاں بیٹھے ہیں ہم چاہتے ہیں کہ ایک تو آپ کے معلومات میں اضافہ ہو اور دوسری طرف کچھ آپ جائیں تو لے کر جائیں. انہوں نے جواب دیا الحمد للرحمن، یہ سورہ حمد کا جواب ہے، الحمد للرحمن الملک الدیان لک العبادت ولک المستعان اہدنا صراط الایمان، یہ سورہ حمد کا جواب. اور اس میں یہ لکھا کہ ہم نے مختصر ترین لفظوں میں پورے سورہ حمد کے معنی لے لیے. اب چونکہ گفتگو چھڑ گئی قرآن کیوں معجزہ ہے، حمد حمد مجموعی حیثیت سے ایک اسم صفت کے لیے نہیں ہے، پوری ذات کے لیے ہے. الحمدللہ اللہ اس میں ذات ہے، اس کی ایک صفت ہے رحمان. اس نے یہ خیال کیا کہ اگر قافیے برابر ہو جائیں تو شاید اس کو کہتے ہیں معجزہ. اس نے قافیے جمع کیے رحمان دیان مستعان اور ایمان، اور کہا سب سورہ ہو گیا. مگر اس کو اندازہ نہیں تھا کہ معجزہ ہے الحمدللہ، یعنی اس کے لیے ساری تعریف سزاوار ہے، جہاں رحیمیت بھی ہے، رحمانیت بھی ہے، قہاریت بھی ہے، ودودیت بھی ہے، جباریت بھی ہے، قدوسیت بھی ہے، جہاں ملک و ملکوت کا کنٹرول ہے جس اسم ذات کے لیے تعریف اسی کے لیے. نعرہ سرور! اور اس کے بعد وہاں تھا رب العالمین. تو ایک لفظ
لفظ جملہ چھوٹ گیا تھا, اس نے کہا رب الاقوان, یعنی کون کی جمع, کونوں کا رب. عالمین میں اور کون میں بڑا فرق ہے. اس نے کہا ملک الدیان, قرآن نے کہا مالک یوم الدین. دین سے مراد عاقبت ہے, یا قیامت کا تذکرہ ہی نہیں ہے. اور پھر اس کے بعد ایاک نعبد و ایاک نستعین, ہم تیری عبادت کرتے ہیں, تجھی سے مدد چاہتے ہیں. تو عبادت اور مدد کے علاوہ کوئی اور لفظ تو نہ مل سکا, مگر صرف اس کو ہٹا کے کہا لکل عبادت و لکل مستعان, عبادت تیرے ہی لیے ہے اور مدد مانگنا بھی تیرے ہی لیے ہے. اور آخر میں اہدنا صراط الایمان, ہم کو ایمان کا راستہ دکھلا. ایمان متشابہ ہے, یہ گفتگو ہو چکی. ایمان متشابہ, ایمان آج تک معین ہی نہیں ہوا کہ کیا ہے, اور ہم نے اپنی دعا میں معین کر دیا اہدنا صراط المستقیم, صراط الذین انعمت علیہم, ان لوگوں کا راستہ جن پر تو نے اپنی نعمتوں کو نازل کیا. اور پھر تخصیص کی, ان لوگوں کا راستہ نہیں جن پر تیرا غضب نازل ہوا یا جو گمراہ ہو گئے. اتنی احتیاط کے ساتھ دعا کی ہے. تو کچھ فرق سمجھ میں آیا, مگر اس کی چونکہ علمی گفتگو ہے اور یہ بہت ہی ذہنوں سے بلند ہو جاتی ہے, اس لیے میں نے صرف سورہ پڑھ کے سنایا ہے. میں نے بحث نہیں شروع کی ہے کہ اس میں کتنے نکات ایسے تھے کہ جو اس احمق کی نگاہ سے چھوٹ گئے. تو یہ سورہ حمد کا جواب آیا. اچھا, ایک سورہ کوثر کا جواب سنیے. سورہ کوثر کا جواب لکھا, یہ امریکہ سے آیا ہے, کتاب ہے, اور پہلی مرتبہ یہ کتاب 1912 میں آئی تھی اور اب اس کے کاپیز آ رہے ہیں. انا آتینا کل جواہر, یہ عربی ادب کے شاہ پارے ہیں یہ, جو قرآن کے جواب میں آئے. انا آتینا کل جواہر فصل لربک وجاہر, ہم نے تجھ کو سارے جواہر دے دیے, اب رب کی بندگی کر اور پکار پکار کے بندگی کر جہر کے ساتھ. فصل لربک وہ جاہر, اور اس کے بعد آخری جملہ فلا تعتمد علی رجل ساحر, کسی جادوگر پر بھروسہ نہ کر. یہ سورہ کوثر کا جواب ہے. یعنی ایک عجیب بات یہ ہے کہ وہ مختصر سا سورہ انا آتینا کل کوثر فصل لربک وانہر, تیسری آیت انا شانئک ہو الابتر, تین آیتوں کا جواب آج تک نہیں ہو سکا. مگر چونکہ یہ چاہتے تھے یہ اعلان کریں کہ جواب ہم نے دیا ہے, بالکل ایسا ہی ہوا کہ کسی نے حج کے دوران میں چاہے زمزم پہ جا کے بدتمیزی کی, سب لوگوں نے پکڑ لیا, کہا تم کو شرم نہیں آئی یہ زمزم پہ بیٹھ کے تم نے برا کام کیا, کہا اس سے شہرت تو ہوئی نا. تو بالکل اسی طرح سے کہا قرآن کا جواب تو ہو گیا, مگر کیا قبر ہے کسی کو. میں نے اس سے پہلے بھی کبھی آپ کی خدمت میں کہا ہے, یاد رکھنے کی باتیں ہیں, اس تین آیت کے سورے میں پانچ لفظ ہیں, پانچ لفظ. پہلا لفظ ہے آتینا کا, ہم نے تجھ کو عطا کیا, الف عین, الف الف نہیں, آتینا کا ہم نے تجھ کو عطا کیا. دوسرا لفظ ہے کوثر, تیسرا لفظ ہے وانہر, چوتھا لفظ ہے شانیہ کا یعنی تیرا دشمن, پانچواں لفظ ہے ابتر. تین آیت کے سورے میں پانچ لفظ استعمال کیے گئے, یہ پانچ لفظ پورے قرآن میں پھر استعمال نہیں ہوئے. یہ معجزے کی شان دیکھیے, تین آیت کے سورے میں پانچ لفظ استعمال ہوئے, یہ پانچ لفظ پورے قرآن میں پھر نہیں آئے. کسی اور مقام پہ نہیں کہا انا آتینا کا, پورے قرآن میں نہیں ہے. کیوں؟
کیوں؟ اس لیے کہ معطی وہ ہے جو ایک مرتبہ دے کے بار بار نہیں کہتا. آتینا کا ہم نے تجھ کو عطا کیا, بس کہہ دیا ایک مرتبہ. اور اسی طرح سے پورے قرآن میں پھر کوثر نہیں ہے, ایک ہی مقام پہ کوثر ہے. یعنی مطلب یہ دے دیا اب تذکرے کے قابل نہیں ہے. اب کیا تذکرہ ہے؟ تیری ملکیت ہے. معجزہ اس کو کہتے ہیں کہ ریپیٹیشن نہیں ہے پورے قرآن میں اس لفظ کا. اب لفظوں پہ بحث کر رہا ہوں میں. آتینا کا ریپیٹیشن نہیں ہوا, کوثر کا ریپیٹیشن. ون ہر قربانی کا, پورے قرآن میں یہ لفظ پھر استعمال نہیں ہوا. یعنی یہ لفظ مخصوص کر دیا گیا اس سورے کے. ون ہر نہر کر, یا قیام صحیح ہو یا ہاتھ تکبیر کے لیے بلند ہو, جو بھی مانا ہو, ون ہر کہیں استعمال نہیں. شانِ اکا تیرا دشمن, اس لفظ کے ساتھ پھر قرآن میں یہ لفظ اس معنی کے ساتھ یہ لفظ پھر استعمال نہیں ہوا. اتر دمبریدہ پھر استعمال نہیں. پانچ لفظ آئے مختصر سے سورے میں, پورے قرآن میں پھر استعمال نہیں کیے گئے. اب معنی پہ دیکھیے, ہم نے عطا کیا, ہم نے تجھ کو عطا کیا جواہر نہیں. مسلمہ کذاب نے پیغمبر کے زمانے ہی میں کہہ دیا تھا یا جماہر ہوتا تو اچھا تھا. کوثر کی جگہ جماہر کے معنی جمہور آبادی, بہت سے ماننے والے, نگاہیں کہاں کہاں جا رہی ہیں. وہاں جادو ہم نے کوثر دیا, دنیا میں کثرت اولاد دی, قیامت میں شفاعت کی دولت دے دی, یہ کوثر ہے. تینا کل کوثر, ہم نے تجھ کو کوثر عطا کیا, تجھ کو کوثر عطا کیا. وہ کوثر جو خیر کثیر ہے, جہاں تصور خیر ہے کوثر ہے. جس قسم کا بھی خیر ہو وہ کوثر ہے, وہ تیرے لیے. انا آتینا کل کوثر فصلے, اب بندگی کر, اپنے رب کی بندگی کر. ونہر قربانی دے. بندگی اور قربانی, بندگی اور قربانی, یہ تاریخ انسانیت ہے. دو لفظوں میں, یہ دو لفظوں میں تاریخ انسانیت ہے. جو آدم کے دو بیٹوں سے قصہ شروع ہوتا ہے کہ دونوں بیٹوں نے اپنی قربانی کو پیش کیا, ایک سے قربانی قبول ہوئی, ایک سے قربانی رد کر دی گئی, بھائی نے بھائی کو قتل کر دیا. وہ خون اچھلتا چلا نوئے انسان میں, اور اسی طرح سے خیر آواز دیتا رہا کہ بندگی اور قربانی, اور شر پکارتا رہا کہ کفر اور قربانی سے روح گردانی. اس کی سلسلہ آج تک دیکھیں. ایک مختصر سا سورہ, اگر فصلی رب کا ونہر کی تاریخ لکھی جائے تو معلوم نہیں کتنی ضخیم کتابیں تیار ہو دو لفظوں میں. سجدہ قربانی, سجدہ قربانی, سجدہ قربانی. ہم نے کوثر دیا, خیر کثیر تیرے لیے. اے صاحب خیر کثیر, اب تیرا فریضہ سجدہ قربانی. بھائی اب سلسلے کو دیکھیے, ہم نے تجھے کوثر عطا کیا, خیر کثیر دیا. اے صاحب خیر کثیر, اب تیرے لیے ایک ہی فریضہ, اور فریضہ یہ کہ سجدہ اور قربانی, سجدہ اور قربانی. اس کا انجام ہے حبیب, اس کا انجام یہ ہے کہ جہاں قربانی ہوئی وہاں جان لے کہ دشمن دمبریدہ ہوا, دشمن ابتر ہو گیا, اس کی نسل کٹ گئی, اس کے افکار کٹ گئے, اس کے عقائد کٹ گئے, اس کے ایمان کی نشر و اشاعت ختم ہو گئی, اور تمہاری زندگی آگے بڑھتی چلی. قربانی دیتے جاؤ, پھیلتے جاؤ. کوئی اندازہ ہے؟ فصلی لربک وانہر, سجدہ اور قربانی. یعنی قربانی جنگ ہے, قربانی جہاد ہے, قربانی دشمن کا قتل ہے, قربانی دشمن کو نیست و نابود کرنا ہے, قربانی دشمن کے نام و نشان کو مٹانا ہے. ابتر, ابتر یعنی جس کے لیے عقب نہ ہو, ابتر یعنی جس کی اولاد نہ ہو, ابتر یعنی جس کا کوئی نام لیوا نہ ہو, ابتر جس کے سلسلے میں کوئی آنے کو پسند نہ کرے, ابتر جس کے نام کو اپنے نام سے ملانے پہ کوئی راضی نہ ہو,
ابتر وہ کہ جس کے خیالات کو اپنے خیالات سے متصل کرنے پر کوئی آمادہ نہ ہو, ابتر وہ کہ جو انہا ہو جائے اپنی ساری دولت, اپنی شاہی, اپنی ملوکیت کے باوجود کسی مقام پہ تاریخ کے گوشے میں اکیلا ہو جائے, وہ ابتر ہے. دشمن کو ابتر بنانا ہے, دشمن کو ابتر بنانا ہے, سجدہ قربانی. ملنا شانیا کا ہوا لبتر, تیرا دشمن دم بریدہ ہے. گفتگو تمہیدی تھی, معجزے پر گفتگو ہو رہی ہے, آپ کو بھی ذری سی زحمت کرنی ہی پڑے گی اور ذہن پہ بار دینا پڑے گا. قرآن معجزہ ہے, قرآن معجزہ ہے. واقعی اس کا جواب ناممکن ہے, جواب ناممکن ہے. قرآن ناول نہیں ہے کہ مسلسل ہو. قرآن کو چیپٹرز میں تقسیم نہیں کیا گیا ہے کہ ایک ایک باب ایک ایک عنوان کے لیے ہو. قرآن جس آن میں حکمت کی باتیں کر رہا ہے اسی آن میں انبیاء کا تذکرہ کر رہا ہے, جس آن میں انبیاء کا تذکرہ کر رہا ہے اسی آن میں مستقبل پر گفتگو کر رہا ہے, جس آن میں مستقبل پر گفتگو کر رہا ہے اسی میں جنت کی بشارت دے رہا ہے, جس آن میں جنت کی بشارت دے رہا ہے جہنم سے ڈرا رہا ہے, جس آن میں جنت اور جہنم کے تذکرے کر رہا ہے, الوہیت کے معارف کو بتلا رہا ہے, رسالت سے گفتگو کر رہا ہے, امامت سے گفتگو کر رہا ہے. مطلب یہ کہ ہر ایک مسئلہ ایک ہی آیت سے لپٹا ہوا ہے. تشریح کرتے کرتے زندگی گزر گئی, اب تک قرآن سمجھ میں نہیں آیا. تو عزیزو ایک مرتبہ پھر اپنے اپنے دل و دماغ میں اس سورے کو دہراؤ. بسم اللہ الرحمن الرحیم شروع کیا جاتا ہے نام سے اللہ کے جو رحمان و رحیم ہے. انا تینا کل کوثر, ہم نے تجھ کو کوثر عطا کیا. فصل لربک وانہر, بس بندگی کر اپنے رب کی اور نہر کر. بندگی قربانی, سجدہ قربانی, عبادت قربانی. انجام ان نشانے کا ہوا لبتر, تیرا دشمن دم بریدہ ہے. یہاں نیزے کی گفتگو نہیں ہے, تلوار کی گفتگو نہیں ہے, اس سورے میں جہاد کی گفتگو نہیں ہے, اس سورے میں یہ گفتگو نہیں ہے کہ مشرکین سے لڑو تاکہ مشرکین کا نام و نشان مٹ جائے, مشرکین سے لڑو تاکہ مشرکین کا نام و نشان مٹ جائے, اس سورے میں گفتگو نہیں ہے. یہاں یہ ہے کہ سجدہ کرو, قربانی دے دو, دشمن مٹ جائے گا. کیا ایسا نہیں ہوا؟ کیا ایسا نہیں ہوا؟ ایک سجدہ اور پھر قربانی, ایک سجدہ اور قربانی, اور قربانی صاحب کوثر کی. دشمن ابتر, دشمن ابتر, دشمن کا نام لیوا نہیں, دشمن کی فکر سے اپنی فکر کو متصل کرنے والا کوئی نہیں, دشمن کے افکار کو جاری رکھنے والا کوئی نہیں. ان نشانے کا ہوا ابتر, تیرا دشمن دم بریدہ ہے, تیرا دشمن ابتر ہے, تیرا دشمن لاولد ہے. اب مفسرین نے زور لگایا, مفسرین نے زور لگایا اور یہ کہا کہ اولاد ہوتی جاتی تھی رسول کو مرتی جاتی تھی. شہزاد ابراہیم کا انتقال ہو, شہزاد طاہر کا انتقال ہو, دو صاحبزادوں کا انتقال ہو, پھر کچھ لڑکیاں مر گئی, تو لوگوں نے پیغمبر کو کہا کہ یہ تو ابتر ہے, یہ تو اب بے عقب ہے, یہ لاولد ہے, اب اس کا کوئی نہیں ہے. کہ ایسے میں مکے ہی میں پیشین گوئی ہوئی, یہ معجزہ ہے. یہ سورہ مدنی نہیں ہے, مکی سورہ ہے. مدینے میں آ کے زہرا کی شادی ہوئی ہے. کہ ہم نے کوثر دیا, خیر کثیر دیا, بندگی اور قربانی, تیرا دشمن دم بریدہ ہے, تو نہیں. ان نشانے کا ہوا ابتر, تیرا دشمن ابتر ہے. سنا دے دنیا کو تیرا دشمن ابتر. تو پیغمبر خیر کثیر لے کر چلا, اور خیر کثیر بیٹی کے سلسلے سے چلا. خیر کثیر بیٹی کے سلسلے سے چلا, اور دنیا حیران تھی. ایک بیٹی بڑی نعمت ہے, اللہ کی بڑی نعمت ہے. میں کبھی کبھی سوچتا ہوں, ظاہر ہے سب کے لیے ہمارے دلوں میں احترام ہے,
سب کے لیے ہمارے دلوں میں احترام ہے, مگر بات سمجھ میں نہیں آئی, بات سمجھ میں نہیں آئی کہ سب بیویوں کو لاولد رکھ کے ایک ختیجہ کو اولاد دی, ایک ختیجہ کو اولاد اور اس کو اولاد دی جس کو دنیا کی دولت دی تھی. دیکھیں عجیب گفتگو چھڑی, دنیا کی دولت جسے دی تھی اسے اولاد دی, دولت لے کر اولاد دی. دولت ختیجہ سے لے کر اسلام کے لیے اولاد دی. اب کسی اور کے پاس نہ دولت تھی نہ کوئی ایثار کے قابل تھا, نہ وہاں ذات واجب کو ضرورت تھی کہ اب ایک مرتبہ کسی کو سرفراز کر دیا ہے تو دوبارہ کیوں کسی کو سرفراز کرے. یہ ایک علمی مسئلہ ہے, یہ ایک علمی مسئلہ ہے, اور اس مسئلے پہ ذرا سی توجہ رہے. اور وہ علمی مسئلہ یہ ہے کہ ذات واجب مالک کل ہے, قادر علی الاطلاق ہے, قادر علی الاطلاق یعنی اس کی قدرت کا کوئی ٹھکانہ نہیں ہے. وہ چاہے تو 1000 حسین بنا ڈالے, آپ سمجھ گئے نا, وہ چاہے تو 1000 علی خلق کر دے, وہ چاہے تو 1000 محمد بنا ڈالے. مگر علمی مسئلہ یہ ہے کہ ذات واجب اس تمام قدرت کے باوجود حکیم ہے, اور حکیم کبھی فعل عبس نہیں کرتا. ایک مرتبہ جب کسی کو کامل بنا دیتا ہے تو پھر اور کامل بناتے نہیں جاتا. ایک کو مقصد بنایا, ایک کو کامل بنایا, مقصد حاصل ہو گیا. اب اور کسی کو کامل بنانے کی کیا ضرورت ہے؟ بالکل اسی طرح سے جب ایک جگہ مقصد پورا ہو گیا کہ یہ ایک بیٹی, تو پتا چلا کہ اب اس بیٹی کی اولاد کا اثر ہے, تو اب کیا ضرورت ہے, اب کیا ضرورت ہے, البتہ ہدایت کر دو, ہدایت کر دو سجدہ اور قربانی. جہاں جائے اس کی اولاد یہ طے کر لے کہ اگر رسول کے دشمن کو ابتر بنانا ہے تو سجدہ کرنا ہے, قربانی دینا ہے. رسول کے دشمن کو اگر ابتر بنانا ہے, یہ ایک عجیب بات ہے, اپنا دشمن نہیں, کوئی حسین کا دشمن نہیں ہے. کاش ملت سمجھتی میرے جملے کو, کوئی حسین کا دشمن نہیں ہے. دشمنی اگر اس وقت تھی اور آج ہے تو سب رسول سے ہے. یہ ساری دشمنی رسول سے ہے, تو اولاد رسول کو یہ حکم ہے کہ اگر اس سلسلے کو دشمنی کے مٹانا ہے, سجدہ قربانی, سجدہ قربانی, سجدہ قربانی. یہ دشمنی رسول سے, اور وہیں سے سلسلہ آ رہا ہے, کوئی درمیان سے نہیں آیا. سجدہ بہت, یہ سلسلہ بہت قدیم ہے رسول کی دشمنی کا, رسول سے دشمنی. تو اس دشمنی کو رسول سے دور کرنا اولاد ہی کا حق ہے, اولاد ہی کا کام. کربلا اولاد رسول ہی کے لیے ہے, فکر دیکھیے, کربلا اولاد رسول ہی کے لیے ہے, کربلا زہرا کے پیاروں ہی کے لیے. کربلا کسی اور کو زیب نہیں دیتی, کربلا کسی اور کو زیب نہیں دیتی. ہزار ظلم سے کسی کو تہتہ کر دیا جائے, مگر کربلا وہی ہے جہاں اولاد رسول آئے, کربلا وہی ہے جہاں فاطمہ کے پیارے آئے, اور اس منزل پر جہاں سجدہ اور قربانی کی مہم ہو, وہاں پھر کوئی چیز, کوئی رشتہ, کوئی ناطا, کوئی تعلق پھر عزیز نہ ہو. یہ رسول ہے, یہ رسول کے لیے سب کچھ ہے. بیٹا, بھائی, بھانجے, جو بھی ہو پھر کوئی عزیز نہ ہو. یہی وہ منزل ہے کہ عزیزان گرامی, کیونکہ ہم صرف آج بحث کو اوپن کر رہے تھے, میں زیادہ بار نہیں دوں گا, تقریر کے خاتمے پر ہوں. یہی وہ منزل ہے کہ جہاں بار بار نام ایک ایسے شہید کا آتا ہے کہ جس شہید کو رخصت کرتے وقت بے اختیار امام نے یہ کہا تھا کہ پروردگار اب تیری راہ میں اس کو بھیج رہا ہوں جو گفتار میں, رفتار میں, کردار میں تیرے رسول کے مشابہ ہے.
نے میں آپ کو واپس کربلا نہیں لے جاؤں گا, میں تو سفر کی مجلس سے پڑھ رہا ہوں. مگر تمہید اس نور نظر کو بھیجا کہ جس نور نظر کو گھوڑے پر سوار کر کے بے اختیار کہا کہ ان اللہ اصطفیٰ آدم و نوحا و آل ابراہیم و آل عمران علی العالمین. اللہ نے مصطفیٰ کیا آدم کو, نوح کو, آل ابراہیم کو, آل عمران کو عالمین پر. قرآن مجید کی آیت کی تلاوت کی علی اکبر کو گھوڑے پر بٹھا کر. اس آیت سے علی اکبر کا کیا تعلق ہے ایک مستقل بحث ہے. اور اس کے بعد جب بیٹا چلا تو ابن سعد کی طرف دیکھ کر کہا کہ تو نے میری اولاد کو قطع کرنے کی کوشش, تو نے میری نسل کو قطع کرنے کی کوشش. ان تمناؤں کے ساتھ علی اکبر کو پالا تھا. اور اس کے بعد اس علی اکبر کو سینے سے لگائے ہوئے آج تک سو رہے ہیں. سینے سے لگائے ہوئے علی اکبر کو آج تک سو رہے ہیں ذریح میں. اور باد کربلا وہ بیبیاں جو کبھی زیر سایہ نہیں بیٹھی, ان بیبیوں میں ایک بیبی ہے ام لیلہ, علی اکبر کی والدہ گرامی, جو کبھی سائے میں نہیں بیٹھی, جو کبھی سائے میں نہیں بیٹھی. گفتگو خاتمے پر ہے. راوی کہتا ہے کہ مجھے بڑا شوق تھا کہ کوئی عید مدینے میں گزرے. میں باد کربلا ایک عید کے موقع پر مدینہ پہنچا تو میں نے روضہ رسول سے رونے کی آوازیں سنی. میں روضہ رسول کے قریب پہنچا تو دیکھا کہ نوکروں نے اور غلاموں نے راستہ روک دیا. میں نے کہا کیا بات ہے, روضہ بند ہے؟ کہا نہیں, باد کربلا جب کوئی عید ہوتی ہے تو سیدانیاں روضے میں آ کے بیٹھے روتی ہیں اور ہر بیوی اپنے وارث کو یاد کرتے جاتی ہے اور اللہ کے رسول کو سناتی جاتی ہے کہ نانا آج ہم بے وارث ہیں. راوی بیان کرتا ہے کہ وہ ایک عجیب منظر تھا. عید کا دن تھا, مدینے والے رو رہے تھے, شہزادیاں روضہ رسول میں بیٹھی بھی رو رہی تھی کہ کچھ دیر کے بعد جب قافلے واپس ہونے لگے تو میں نے دیکھا کہ روضہ رسول سے بیبیاں کنیزوں کے حلقے میں آگے بڑھ رہی ہیں. ایکائک میں نے دیکھا کہ ایک بیوی جو کنیزوں کے حلقے میں جا رہی تھی بے اختیار زمین پہ بیٹھ گئی اور کنیزوں نے راستہ روک دیا. میں نے گھبرا کے پوچھا یہ کون بیوی بیٹھ گئی؟ کہا ام لیلہ بیٹھ گئی. کہا کیوں بیٹھ گئی؟ کہا کچھ نہیں, بار بار یہ کہتی ہیں بازار بھرا ہوا ہے علی اکبر نظر نہیں آتے, بازار بھرا ہوا ہے علی اکبر نظر نہیں آتے.